जाने खबरों में शामिल करेंगे तफसीलात। आपको बताएं कि सदर ममलकत की ज़ेर सदारत आई वोटिंग में उभरती टेक्नोलॉजी की ज़ेली कमेटी का इजलास हुआ। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स ईद उल फितर के बाद वफाकी काबीना और कौमी असम्बली के मेंबरान को पेश करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रोटोटाइप तैयार करें। इजलास के दौरान सदर ममलकत का कहना था कि समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए बजरिया इंटरनेट वोट इंदराज और कास्ट करने के लिए आई वोटिंग का अमल तेज करने की जरूरत है। आई वोटिंग और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जैसी जदीद टेक्नोलॉजी से इलेक्शन नतायज जारी करने में तेजी और शफाफियत आएगी। पार्लियामेंटेरियंस और सियासी जमातों के मेंबरों को आइंदा आम इंतखाबात में IVM की हिमायत के लिए शामिल करेंगे। उन्होंने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के लिए EVM बायोमेट्रिक तस्दीक मशीन और आई वोटिंग सिस्टम जल्द बनाने के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर और ICP के मेंबरान से मशवरा करने की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकात में जनूबी पंजाब में अवामी फलाही तरक्याती और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के क़याम के हवाले से अमूर पर गुफ्तगू की गई। मेंबरान कौमी असम्बली में फारूक आजम, राना कासिम नून, सरदार नसरुल्लाह खान दरेशिक, ताहिर इकबाल और दीगर, जबकि मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब समीउल्लाह चौधरी, हसनैन दरेशिक और दोस्त मोहम्मद मजारी शामिल थे। मुलाकात में जनूबी पंजाब में अवामी फलाही तरक्याती और जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के क़याम के हवाले से अमूर पर बातचीत हुई। मेंबरान ने अपने मुतल्लिका हल्कों में अवाम उन्नास को दरपेश मसाइल के लिए हल के लिए बिलखुसूस सड़कों, पीने के साफ पानी की फराहमी और सेवरेज समेत दीगर बड़े तरक्याती मनसूबों के हवाले से तजावीज़ पेश की। मेंबरान ने वज़ीर-ए-आज़म की जनूबी पंजाब में खुसूसी दिलचस्पी और फलाही और तरक्याती मनसूबों के हवाले से तरजीहात मुरतब करने पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया और कहा कि माजी में जनूबी पंजाब के अवाम को नज़रअंदाज किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत हकीकी मानों में जनूबी पंजाब की तरक्की और खुशहाली के विजन पर अमल दरामद मुमकिन बना रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि माजी में जनूबी पंजाब वसाइल की गैर मुनसिफाना तकसीम की बदौलत तरक्की के सफ़र में पीछे रह गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जनूबी पंजाब की तरक्की के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएगी। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने इंडोनेशिया के हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता करके इस्लामोफोबिया के बढ़ते हुए वाक़यात और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी के हवाले से तबादला ख्याल किया है। वज़ीर ख़ारजा ने इस्लामोफोबिया के खिलाफ OIC प्लेटफार्म से मुश्तरका अमल इख्तियार करने की ज़रूरत पर जोर दिया। उनका कहना था कि पाकिस्तान आलमी सतह पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी से मुताल्लिक आगाही पैदा करने और बाहमी एहतराम के फ़रोग़ के लिए कोशा है। मखदूम शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पाकिस्तान बैनुल अक़वामी क़वानीन की रोशनी में ज़िम्मेदाराना आज़ादी इज़हार राय पर यकीन रखता है। इस्लामोफोबिया के हालिया रहनुमा होने वाले वाक़यात से दुनिया भर के मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई है। उनका कहना था कि मैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन की रोशनी में तसलसल के साथ इलाकाई और बैनुल अक़वामी फोरम्स पर इस मामले को उजागर कर रहा हूँ। वज़ीर ख़ारजा ने नियामे में मुनक़िदा वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के 47वें इजलास के मौके पर इस्लामोफोबिया के हवाले से पाकिस्तान की जानिब से पेश करदा करारदाद की भरपूर हिमायत पर इंडोनेशियन वज़ीर ख़ारजा का शुक्रिया अदा किया। जबकि दूसरी जानिब इंडोनेशियन वज़ीर ख़ारजा रतो मरसोदी ने बैनुल अक़वामी सतह पर इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज़ उठाने के हवाले से पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली संजीदा काविशों को सराहते हुए इस ज़मन में इंडोनेशिया की जानिब से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कल से सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने वज़ीर-ए-आज़म के दौरे की तस्दीक कर दी है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जाहिद हफीज़ चौधरी का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर दौरा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म के हमरा वफाकी वज़ीर ख़ारजा, काबीना अरकान समेत आला सतही वफ़द भी रियाद जाएगा। दौरा सऊदी अरब के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी और तिजारती ताउन,
سرمایہ کاری اور توانائی کے امور پر گفتگو کی جائے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان پاکستانی افرادی قوت کے لیے روزگار کے مواقع اور بہبود پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے مابین متعدد معاہدوں اور تعاون کی یادداشتوں پر دستخط بھی کیے جائیں گے۔ زاہد حفیظ چودھری نے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان دورے کے دوران اسلامی تعاون تنظیم اور ورلڈ مسلم لیگ کے سیکرٹری جنرل سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی زیر صدارت نادرا امور کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں چیئرمین نادرا کی طرف سے وزیر داخلہ کو اوورسیز پاکستانیوں کو دی جانے والی سہولیات کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں سیکرٹری داخلہ یوسف نسیم کھوکھر سمیت نادرا کے اعلیٰ حکام کی بھی شرکت ہوئی ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا اس موقع پر کہنا تھا کہ بیرون ملک پاکستانیوں کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں، پاکستان کی پوری آبادی کو جلد از جلد رجسٹرڈ کیا جائے، سروسز کی فراہمی میں کوئی غفلت یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت کے مطابق شیخ رشید احمد نے نادرا اور پاسپورٹ عملے کو سہولیات مزید بہتر بنانے کے حوالے سے احکامات جاری کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ ای ویزا کی طرز پر آن لائن ای ویزا سہولیات کو مزید فروغ دیا جائے، بیرون ملک سفارت خانوں میں عملے سروسز سے متعلق تربیت دی جائے، دائرہ کار پورے پاکستان تک بڑھانے کے لیے ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت صوبہ پنجاب میں کم آمدنی والے طبقے کے لیے کم لاگت گھروں کی فراہمی کے منصوبوں پر پیش رفت کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کو سبسڈی، پبلک فنانسنگ اور افرادی قوت کی فراہمی میں معاونت فراہم کرنے کے حوالے سے تجاویز پیش کی گئی ہیں۔ اجلاس میں شرکاء کو عام کی گھروں کی ضروریات، عید کے بعد بیلنٹنگ کا آغاز اور گھروں کی تعمیر میں نجی شعبے کے اشتراک پر بھی تفصیلی بریفنگ دی گئی ہے۔ نجی شعبے کی گھروں کی تعمیر میں شرکت کے ضمن میں شرکاء کو آگاہ کیا گیا ہے کہ صوبائی حکومت کی جانب سے ہاؤسنگ رولز کی منظوری سے نجی شعبے کی گھروں کی تعمیر میں حوصلہ افزا شرکت دیکھنے میں آ رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کی جانب سے مجوزہ سائٹس کو سراہا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت وفاقی حکومت صوبہ پنجاب میں گھروں کی تعمیر کے منصوبوں میں بھرپور معاونت فراہم کرے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ مسئلہ فلسطین نہ صرف حکومت پاکستان کی ترجیح ہے بلکہ ہر پاکستانی کے دل کے قریب ہے۔ یہ مسئلہ انسانی حقوق کے تناظر میں انتہائی اہم ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کی فلسطینی عوام کے لیے ناقابل تزلزل حمایت اتنی ہی پرانی ہے جتنا کہ یہ ملک۔ پاکستانی حکومت اور عوام نے ہمیشہ فلسطینی عوام کی ان کی جائز جدوجہد میں حمایت کی ہے۔ پاکستان 1988 میں فلسطین کو تسلیم کرنے والے اولین ممالک میں شامل ہے۔ پاکستان نے تمام عالمی فورم، اقوام متحدہ، OIC، فلسطین سے متعلقہ قراردادوں کی بلا واسطہ اور بالواسطہ حمایت کی ہے۔ ہمارے لیے مسئلہ فلسطین کئی وجوہات کی بنا پر اہم ہے۔ مسئلہ فلسطین مسلم امہ کی اس اہم وجہ کی نشاندہی کرتا ہے جو کہ اسلامی سربراہی کانفرنس کے جنم کا باعث بنی۔ یہ مسئلہ انسانی حقوق کے تناظر میں انتہائی اہم ہے۔ طلبہ افواہوں پر کان نہ دھریں، امتحانات وقت پر ہی ہوں گے۔ وفاقی وزیر تعلیم نے واضح کر دیا ہے کہ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات کا آغاز 15 جون کے بعد ہوگا۔ سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر جاری اپنے ایک بیان میں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا کہ 10ویں اور 12ویں جماعت کے امتحانات کو ترجیح دی جائے گی۔ دونوں نتائج جامعات کے ایڈمیشن سے پہلے جاری کر دیے جائیں گے۔ شفقت محمود کا مزید کہنا تھا کہ 9ویں اور 11ویں جماعت کے امتحانات 10ویں اور 12ویں جماعت کے امتحانات کے بعد منعقد کیے جائیں گے۔ امتحانات کا حتمی شیڈول بورڈ جاری کریں گے۔ آن لائن کاروبار کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری، بالآخر ایمیزون نے پاکستان کو بھی فروخت کنندگان کی فہرست میں شامل کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے۔
یہ خوشخبری سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری وزیراعظم کے مشیر برائے تجارت عبدالرزاق داؤد نے اپنے ایک بیان میں دی۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی ای کامرس کمپنی امازون آئندہ چند روز کے اندر اندر پاکستان کو اپنی فہرست میں شامل کر لے گی۔ عبدالرزاق داؤد کا کہنا تھا کہ ہم گزشتہ سال سے امازون کے ساتھ رابطے میں تھی، آخرکار کامیاب ہو گئے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل امازون پاکستان سے کسی شخص کو بطور فروخت کنندگان رجسٹرڈ نہیں کرتا تھا۔ دوسری جانب معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے بھی اپنے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں یہ کام پہلی مرتبہ ہونے جا رہا ہے کہ امازون پاکستان کو فروخت کنندگان کی لسٹ میں شامل کر رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ امازون کی جانب سے اس اقدام سے پاکستان انٹرنیشنل مارکیٹ میں شامل ہو گیا ہے۔ اس سے ملک میں اربوں کی سرمایہ کاری اور روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا ہولی فیملی ہسپتال راولپنڈی کا دورہ، کرونا وارڈ اور دیگر سہولیات کے ساتھ وینٹیلیٹرز کا معائنہ کیا۔ اگر ایمرجنسی پیدا ہوئی تو ہولی فیملی ہسپتال کو کرونا ہسپتال کا درجہ دے دیا جائے گا۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ ہولی فیملی ہسپتال میں 20 جدید وینٹیلیٹرز فراہم کر دیے گئے ہیں۔ این ڈی ایم اے نے ہولی فیملی ہسپتال کو وینٹیلیٹرز پہنچانے، وزیر داخلہ نے ان کے وینٹیلیٹرز کا معائنہ کیا، کرونا وارڈ اور دیگر سہولیات کا بھی جائزہ لیا۔ شیخ رشید نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ این سی او سی نے ہمیں 20 وینٹیلیٹرز فراہم کیے جو ہولی فیملی ہسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں۔ یہ ہسپتال 1000 بیڈز پر مشتمل ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ میں اسی ہسپتال میں پیدا ہوا ہوں، اگر ایمرجنسی پیدا ہوئی تو ہولی فیملی ہسپتال کو کرونا ہسپتال میں منتقل کر دیا جائے گا، جبکہ کرونا وارڈ کا افتتاح وزیر اعظم سے کروائیں گے۔ فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کا 50 لاکھ گھروں کی تعمیر کا وعدہ حقیقت میں بدل رہا ہے۔ وزیر اعظم کے ہاؤسنگ کے پروگرام کے تحت بینکوں کو 52 ارب روپے کے قرضوں کے لیے درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری ایک بیان میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات نے کہا کہ اب تک 12 ارب روپے تقسیم کیے گئے ہیں۔ نیا پاکستان بنانے کی طرف شروع کیے گئے اس سفر میں اب تیزی آ رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان آج پنجاب کی 11 تحصیلوں میں 10,000 سستے گھروں کی تعمیر کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھ رہے ہیں۔ 50 لاکھ گھروں کی تعمیر کا وعدہ عملی صورت اختیار کر رہا ہے۔ بینکوں میں وزیر اعظم ہاؤسنگ اسکیم کے تحت 52 ارب روپے کے حصول کی درخواستیں آ چکی ہیں اور 12 ارب جاری ہو چکا ہے۔ فواد چودھری کا مزید کہنا تھا کہ جو حضرات تنقید کرتے تھے کہ وہ وعدے جو تحریک انصاف نے کیے تھے صرف انتہائی وعدے تھے، ان کو عیاں ہو چکا ہے کہ نئے پاکستان کی جانب جو سفر شروع کیا گیا وہ اب روانی اختیار کر رہا ہے۔ انشاءاللہ اس سفر میں اب مشکلات کم ہوتی جائیں گی۔ کورونا کے ماحول اخبار جاری، اداکارہ بشرا انصاری کی بہن سنبل شاہد کورونا وائرس کے باعث انتقال کر گئی ہیں۔ سنبل شاہد کو 22 اپریل کو وینٹیلیٹر پر منتقل کیا گیا تھا۔ یاد رہے کہ سال 2020 میں کورونا کی پہلی لہر کے پھیلاؤ سے لے کر اب تک پاکستان میں شعبے سے وابستہ کئی شخصیات بھی کورونا وائرس کا شکار ہو چکی ہیں، جن میں سے زیادہ تر شخصیات کم از کم 2 ہفتے جبکہ کچھ 1.5 ماہ بعد صحت یاب ہوئی تھی۔ گزشتہ دنوں گلوکار جواد احمد میں دوسری مرتبہ کورونا کی تشخیص ہوئی۔ ان سے قبل رواں برس ماڈل و اداکارہ آمنہ الیاس، اداکار علی رحمان اور علی عباس کورونا وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ دسمبر میں اداکارہ مائرہ خان اور لیجنڈ ادیب انور مقصود میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ رواں سال بھی حج کو محدود کرنے پر غور، سعودی حکومت مسلسل دوسرے سال بھی حج کے لیے غیر ملکیوں کی آمد پر پابندی لگا سکتی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے رپورٹ کے مطابق صرف مقامی مقیم افراد کی محدود تعداد کو فریضہ حج کی ادائیگی کی اجازت دی جائے گی۔ جن افراد کو اجازت ہوگی ان کے لیے کورونا ویکسینیشن کروانا ضروری ہوگا۔ اگر کبھی وہ کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہوں تو صحت یاب ہونے کئی ماہ ہو چکے ہوں۔ یاد رہے کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے معاشی اصلاحات کے منصوبوں کے ایک حصے کے طور پر سعودی عرب 2020 تک عمرہ اور حجاج زائرین کی تعداد بالترتیب 1.5 کروڑ اور 50 لاکھ تک پہنچانے کے لیے پرعزم تھے اور 2030 تک عمرہ کی ادائیگی کے لیے آنے والوں کی تعداد 3 کروڑ تک پہنچانے کا منصوبہ بنایا گیا تھا۔ تاہم کورونا کے باعث اس منصوبے پر عمل ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔
भारत में किसानों का एहतजाज रंग दिखाने लगा। बीजेपी को अपने गढ़ अयोध्या के पंचायत इंतखाबात में भी शिकस्त का सामना हो रहा है। भारत में ज़र क़वानीन के खिलाफ किसानों का एहतजाज 5 माह से जारी है। मुसलसल एहतजाज के बाद मोदी के गुब्बारे से हवा निकलना शुरू हो गई है। बीजेपी को उत्तर प्रदेश पंचायत इंतखाबात में भी बड़ा झटका लगा है, जहां वो अपने गढ़ अयोध्या में भी शिकस्त खा गई है। रियासती इंतखाबात में उत्तर प्रदेश भी बीजेपी के साथ हाथ से निकलता दिखाई दे रहा है। मोदी को गुज़श्ता दिनों 5 में से 4 रियासतों में शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। मालदीव में बम धमाके में साबिक सदर और मौजूदा पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद नशीद जख्मी हो गए हैं, जिन्हें हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। गैर मुल्की खबर रसा इदारे के मुताबिक मालदीव डेमोक्रेटिक पार्टी ने बताया कि धमाका उस वक्त हुआ जब मालदीव के 53 साला साबिक सदर गाड़ी में सवार हो रहे थे। सदर की हालत तशवीशनाक है, जबकि उनका एक बॉडीगार्ड भी जख्मी हुआ, जिसे हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हुकाम का कहना था कि तहकीकात जारी हैं। यह धमाका डिवाइस के जरिए किया गया और कवी इम्कान है कि ये मोटरसाइकिल में नस्ब था। दूसरी जानिब समाजी राब्ता की वेबसाइट पर जारी अपने एक बयान में मालदीव के वज़ीर ख़ारजा अब्दुल्ला शाहिद ने बम धमाके की मज़म्मत की है। अहमदपुर शर्किया में DPO बहालपुर के अहकामात की रोशनी में पुलिस का जराइम पेशा अफराद के खिलाफ घेरा तंग हो गया है। अहमदपुर शर्किया में पुलिस ने दबंग कार्रवाई करते हुए मनशियात फरोशों के खिलाफ 540 लीटर देसी तैयार शराब, 520 लीटर कच्ची शराब समेत आलात कशीदा कब्जे में ले लिए हैं। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके हवालात में बंद कर दिया गया है। थाना सिविल लाइन की सब इंस्पेक्टर वसीम गुज्जर की बड़ी कार्रवाई। 3 मुल्जिमान से 4500 ग्राम चर्स जबकि 500 ग्राम हेरोइन बरामद कर ली गई है। पुलिस के मुताबिक तीनों मुल्जिमान के खिलाफ 9C के तहत मुकदमा दर्ज करके पाबंद सलासिल कर दिया गया है। इस मौके पर SHO सिविल लाइन तहसीन मोहसिन का कहना था कि समाज दुश्मन मुनशियात फरोशों को किसी सूरत मुआफ नहीं किया जाएगा। लोधरा में खुफिया अदारों की इतला पर एक और बड़ी कार्रवाई ज़ख़ीरा की गई। 8000 मन गंदम बरामद कर ली गई है। लोधरा में खुफिया इदारों की निशानदेही पर नायब तहसीलदार जाम मंजूर और प्रोजेक्ट मैनेजर पास्को लोधरा की मुख्तलिफ मकामात पर ज़ख़ीरा अंदाजों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। कब्जे में ली गई 8000 मन गंदम सरकारी गोदामों में मुंतकिल कर दी गई है। JNN न्यूज़ से फिलवा करते हैं। मज़ीद खबरों के लिए रहिए हमारे साथ।